بسم اللہ الرحمن الرحیم، فہرست شہدائے کربلا اور ان کے قاتلین کے نام۔ حضرت امام حسین علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو شمر العین نے شہید کیا۔ حضرت عباس علمدار علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، دہنا بازو حکیم بن طفیل، بہنا بازو زید بن ورت نے شہید کیا۔ حضرت جعفر بن علی علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو بانی بن ثبیت نے شہید کیا۔ حضرت عثمان بن علی علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو خولی بن یزید اسبی قاتل نے شہید کیا۔ حضرت عبداللہ بن علی علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو بانی بن ثبیت نے شہید کیا۔ حضرت ابو بکر بن علی علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو بانی بن ثبیت نے شہید کیا۔ حضرت علی اکبر بن حسین علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو سنان بن انصحرہ نے شہید کیا۔ حضرت علی اصغر بن حسین علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو حرملہ بن کامل نے شہید کیا۔ حضرت قاسم بن حسن علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو بحر بن عبداللہ نے شہید کیا۔ حضرت ابو بکر بن حسن علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو عبداللہ بن عقبہ نے شہید کیا۔ حضرت جعفر بن عقیل علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو عبداللہ بن غربہ خشی نے شہید کیا۔ حضرت عبدالرحمن بن عقیل علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو عثمان بن خواجہ نمی لد بشر بن خوطہ حمدانی نے شہید کیا۔ حضرت عبداللہ بن حسن علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو بحر بن قاب نے شہید کیا۔ حضرت محمد بن مسلم علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو ابو دہم ازدی نے شہید کیا۔ حضرت عبداللہ بن مسلم علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو عمرو بن صبی نے تیر مارا۔ حضرت عون بن عبداللہ، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو عبداللہ بن قطبہ طائے نے شہید کیا۔ حضرت محمد بن عبداللہ، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو عامر بن نشل تمیمی نے شہید کیا۔ حضرت محمد بن ابی سعید بن عقیل علیہ السلام، آپ کا وطن مدینہ، آپ کو واصر جہنمی نے تیر مارا۔ حضرت کنانہ بن عقیق تغلبی، آپ کا وطن کوفہ، آپ حملہ اولہ میں شہید ہوئے۔ حضرت بریر بن خضر حمدانی، آپ کا وطن کوفہ، آپ کو قعب بن جابر عمر ازدی نے شہید کیا۔ حضرت عبداللہ بن عمیر قلبی، آپ کا وطن کوفہ، آپ کو حانی بن ثبیت حضرمی نے شہید کیا۔ حضرت ابو سمامہ سوائدی، آپ کا وطن کوفہ، آپ کو قیس بن عبداللہ نے شہید کیا۔ حضرت حور بن رہائی، آپ کا وطن کوفہ، آپ کو ایوب بن سرح نے شہید کیا۔ حضرت زبیر بن قین، آپ کا وطن کوفہ، آپ کو قصیر بن عبداللہ نے شہید کیا۔ حضرت عابس بن ابی ثبیت شاکری، آپ کا وطن کوفہ، آپ کو اکبر بن جمران نے شہید کیا۔ حضرت حبیب بن مظاہر، آپ کا وطن کوفہ، آپ کو یزید بن ضمیر نے شہید کیا۔ حضرت مسعود بن حجاج، آپ کا وطن کوفہ، آپ حملہ اولا میں شہید ہوئے۔ حضرت نعمان بن عمر درازی، آپ کا وطن مدینہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت بشر بن عمرو، آپ کا وطن کوفہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت یازد بن زید کندی، آپ کا وطن کوفہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت قیس بن مہر اسدی، آپ کا وطن مدینہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت جنادہ بن قعب، آپ کا وطن کوفہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت بقر بن حی،
آپ کا وطن کوفہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت عماد بن حسان طوائی، آپ کا وطن مکہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت یزد بن شبید، آپ کا وطن نامعلوم، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت سیف بن حرس، آپ کا وطن نامعلوم، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت عمر بن جنادہ، آپ کا وطن مکہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت حجاج بن مسروق، آپ کا وطن مدینہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت جان غلام ابو ذر غفاری، آپ کا وطن مدینہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت وہب بن عبداللہ قلبی، آپ کا وطن نامعلوم، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت سالم بن مولا بن عمرو، آپ کا وطن بصرہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت عامر بن مسلم عبدی، آپ کا وطن بصرہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت سلیمان بن مضارب، آپ کا وطن کوفہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت جابر بن حجاج، آپ کا وطن کوفہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت سدید بن عمر، آپ کا وطن بصرہ، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت عبداللہ بن عمر غفاری، آپ کا وطن نامعلوم، آپ جنگ مغلوبہ میں شہید ہوئے۔ حضرت سعید بن حرس، آپ کا وطن کوفہ، آپ حملہ اولا میں شہید ہوئے۔ حضرت عمر بن ارضیہ بن قاب انصاری، آپ کا وطن کوفہ، آپ حملہ اولا میں شہید ہوئے۔ حضرت عبد الرحمن بن ارحبی عبداللہ، آپ کا وطن نامعلوم، آپ حملہ اولا میں شہید ہوئے۔ حضرت عبداللہ بن یزید، آپ کا وطن بصرہ، آپ حملہ اولا میں شہید ہوئے۔ حضرت مجموعہ بن عبداللہ آئیدی، آپ کا وطن کوفہ، آپ اجتماعی حملہ میں شہید ہوئے۔ حضرت جبلہ بن علی شیبانی، آپ کا وطن کوفہ، آپ اجتماعی حملہ میں شہید ہوئے۔ حضرت نعیم بن اجلان انصاری، آپ کا وطن کوفہ، آپ اجتماعی حملہ میں شہید ہوئے۔ حضرت نافع بن ہلال، آپ کا وطن کوفہ، آپ کو شمر نے شہید کیا۔ حضرت مسلم بن اوسجہ اسدی، آپ کا وطن کوفہ، آپ اجتماعی حملہ میں شہید ہوئے۔ حضرت انس بن حارث اسدی، آپ کا وطن مدینہ، آپ اجتماعی حملہ میں شہید ہوئے۔ حضرت ظاہر بن عمرو، آپ کا وطن مدینہ، آپ اجتماعی حملہ میں شہید ہوئے۔ حضرت حرب بن عمرو القیس، آپ کا وطن نامعلوم، آپ اجتماعی حملہ میں شہید ہوئے۔ حضرت عبد الرحمن بن عبد الرب، آپ کا وطن نامعلوم، آپ اجتماعی حملہ میں شہید ہوئے۔ حضرت سبید بن حرس، آپ کا وطن نامعلوم، آپ اجتماعی حملہ میں شہید ہوئے۔ حضرت عمر بن عبداللہ، آپ کا وطن نامعلوم، آپ اجتماعی حملہ میں شہید ہوئے۔ حضرت عقبہ بن سلس، آپ کا وطن مان جہنی، آپ اجتماعی حملہ میں شہید ہوئے۔ حضرت عبداللہ بن یکتر، آپ کا وطن مان جہنی، آپ اجتماعی حملہ میں شہید ہوئے۔ حضرت حنزلہ اسد شباہی، آپ کا وطن کوفہ، آپ کو اجتماعی حملہ میں شہید کیا گیا۔ حضرت جنادہ بن حرس، آپ کا وطن کوفہ، آپ کو اجتماعی حملہ میں شہید کیا گیا۔ حضرت عبد الرحمن بن مسعود، آپ کا وطن نامعلوم، آپ کو اجتماعی حملہ میں شہید کیا گیا۔ حضرت زہیر بن سلیم بن عمر ازدی، آپ کا وطن بصرہ، آپ کو اجتماعی حملہ میں شہید کیا گیا۔
حضرت سیف بن مالک عبدی، آپ کا وطن بصرہ، آپ کو اجتماعی حملہ میں شہید کیا گیا۔ حضرت زرخام بن مالک تغلی، آپ کا وطن کوفہ، آپ کو اجتماعی حملہ میں شہید کیا گیا۔ حضرت قاسم بن حبیب بشر ازدی، آپ کا وطن کوفہ، آپ کو اجتماعی حملہ میں شہید کیا گیا۔ حضرت عبداللہ بن بشر، آپ کا وطن نامعلوم، آپ کو اجتماعی حملہ میں شہید کیا گیا۔